وانفقوا خيرا لانفسكم، اور خرچ کرو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اپنی بہتری کے لیے، اپنی بھلائی کے لیے خرچ کرو. راہ خدا میں خرچ کرنے سے مال گھٹتا نہیں. میرے اور آپ کے آقا و مولا نے ایک مقام پہ قسم فرما کے تین چیزیں بیان فرمائیں، اس میں سے ایک چیز حضور نے یہ ارشاد فرمائی کہ جو شخص معاف کر دیتا ہے، میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ اس کی عزت کم نہیں ہوگی. دوسری بات یہ ارشاد فرمائی کہ جو مانگنے لگ جاتا ہے، سوال کا دروازہ کھول لیتا ہے، اللہ اس کے لیے محتاجی کا دروازہ کھول لیتا ہے. حالات سخت بھی ہوں، اگر قابل برداشت ہوں تو ان کو برداشت کرنا چاہیے تاکہ سوال کی عادت نہ پڑے. انسان مخمصے کی حالت میں ہو، مجبور ہو جائے تو وہ ایک الگ بات ہے، مخمصے کی حالت میں سوال جائز ہو جاتا ہے. لیکن اگر حالت مخمصے کی نہ ہو تو پھر سوال نہیں کرنا. تھوڑی سی مشکل آئی اور اناج بٹتے ہوئے دیکھا تو خود بھی سوالی بن کے جا کے کھڑے ہو گئے، جبکہ ہمارے گھر کے اندر اتنا کچھ موجود تھا کہ ہم گزر کر سکتے تھے، لیکن مفت کا مال ہے لہٰذا کوئی حرج نہیں ہے. تو پھر آہستہ آہستہ انسان اس کا عادی بن جاتا ہے. اللہ اس وقت سے بچائے کہ ہم محتاج ہوں اور ہمیں عملاً اس جگہ پہ آنا پڑے. اللہ سب کو محفوظ فرمائے. لیکن اگر حالات کچھ تلخ بھی ہوں تو پھر بھی اگر دیکھیں اپنے آپ کو کہ کیا ہم ایسی جگہ پہ تو نہیں ہیں کہ ہم سوال کرنے جائیں، تو باہر ایک ماحول دیکھ کر کے تو لپک پڑنا، تو اس سے آپ کی تباہ کے اندر سوال کی عادت پیدا ہوگی. تو اس لیے جو مانگنا شروع کر دیتا ہے پھر اس کے لیے محتاجی کا دروازہ بند نہیں ہوتا، الا یہ کہ کوئی سخت مجبور ہو جائے تو شریعت اس کو اس کی اجازت دیتی ہے. تیسری بات میرے اور آپ کے آقا و مولا نے جو قسم کر کے کہی، ما نقص مال عبد من صدقہ، کہ صدقے سے بندے کا مال کم نہیں ہوتا. آپ کا اکاؤنٹنٹ کہتا ہے کہ اگر اتنے پیسے اتنوں سے نکال دیے گئے تو باقی اتنے بچیں گے، کیلکولیٹر کا حساب بھی یہی ہے. لیکن میرے محبوب فرماتے ہیں کہ میں ضمانت دیتا ہوں کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا. تو اس لیے تم راہ خدا میں خرچ کرو گے تو میرا رب کہہ رہا ہے خیر اللہ انفس، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، تمہیں لگتا ہے کہ اتنے کم ہو جائیں گے لیکن ایسا نہیں ہے. تمہارا مال صدقے سے گھٹتا نہیں ہے، صدقے سے تمہارا مال بڑھتا ہے. اور اللہ تعالیٰ جل شانہ ایک کا دس گنا عطا کرتا ہے، ستر گنا عطا کرتا ہے، سات سو گنا عطا کرتا ہے. فرمایا اللہ چاہے تو اس سے بھی زیادہ عطا کر دے. اور پھر فرمایا ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم، اگر تم اللہ کی راہ میں قرض حسنا دو تو وہ دگنا کر کے دے گا. اچھا یہ کیسا اللہ کا انداز بیان ہے کہ خود مال دے کے خود کہہ رہا ہے مجھے قرضہ دو اور پھر خود کہتا ہے میں دگنا دوں گا. دیا ہوا کس نے ہے؟ اسی نے. اور کہتا ہے کہ جو میں نے تمہیں دیا ہے اس سے مجھے دو اور میں پھر اس کو اپنے دیے ہوئے مال سے، دیے گئے مال کو دگنا کر کے تمہیں لوٹاؤں گا. اللہ اکبر. اور پھر فرمایا وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور تمہیں بخش بھی دوں گا. واللہ شکور حلیم، وہ شکر گزار بھی ہے اور حلم والا بھی ہے. اللہ اکبر، وہ بردبار بھی ہے، وہ تمہارا شکر گزار بھی ہوگا، تمہیں دگنا کر کے بھی دے گا، تمہاری مغفرت بھی کر دے گا اور تمہارے مال میں کمی بھی نہیں آنے دے گا، اور یہ بہتر بھی تمہارے لیے ہوگا. یہ تمہاری آزمائش تھی، تمہارا مال تمہیں دے کر تم سے مانگا، اور جس کے لیے مانگا اس کو اللہ ڈائریکٹ بھی تو دے سکتا تھا، لیکن کہا کہ اس کی آزمائش ہے کہ اس کو غربت کی بھٹی میں ڈالا گیا، تمہاری آزمائش یہ ہے تمہیں فراوانی دی گئی. اب دیکھیے کہ وہ آزمائش میں پورا نکلتا ہے، تم آزمائش میں پورے نکلتے ہو، دونوں آزمائش میں پورے نکلتے ہیں، یا پھر تم نامراد اور ناکام ہو جاتے ہو. اللہ اکبر. اللہ جل شانہ پورے عالم کے اوپر پھیلی ہوئی وبا کو دور فرمائے، بالخصوص امت مسلمہ کی خیر کرے.